नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हम देखते हैं कि हज़रत इब्राहीम बिन अदम जो हैं वो पहले क्या काम करते थे और उसके बाद वो किस तरह से अल्लाह की तरफ उन्होंने रजू किया और कौन से वाक़यात उनके साथ पेश आए थे। तो वीडियो को एंड तक देखिए और अच्छी लगे तो सब्सक्राइब भी कीजिए और इसको शेयर भी कीजिए। तो शुरू करते हैं। हज़रत इब्राहीम बिन अदम जो थे वो बलख के बादशाह और अजीम मर्तबे के हुक्मरान थे। एक मर्तबा आप सोए हुए थे कि छत पर किसी के चलने की आहट महसूस हुई। आपने आवाज़ देकर पूछा कि कौन है। जवाब मिला कि मैं आपका शनासा हूँ और छत पर अपने ऊँट की तलाश में आया हूँ। आपने फरमाया कि छत पर ऊँट किस तरह आ सकता है। जवाब मिला तो फिर आपको तख्तो ताज में खुदा कैसे मिल जाएगा। जवाब सुनना था कि आप पर खौफ तारी हो गया। दूसरे दिन अपने दरबार में मौजूद थे कि एक शख्स दोबारा आया। उस शख्स का जलाल देखकर तमाम हाज़रीन पर उसका रोब तारी हो गया और आपने उससे पूछा कि वो कौन है और यहाँ क्या करने आया है। उस शख्स ने कहा कि वो मुसाफिर है और यहाँ क़याम करने के नियत से आया, लेकिन ये तो सराय है, महल नहीं है। उस शख्स ने आपसे सवाल किया कि आपसे कबल यहाँ कौन आबाद था। आपने फरमाया कि मेरे बाप दादा। गरज इसी तरह से आपके आबाओ अजदाद का पूछता किया। आखिर में उस शख्स ने आपसे दरियाफ्त किया कि आपके बाद इस तख्त पर कौन बैठेगा। आपने जवाब दिया कि मेरा बेटा। उस शख्स ने कहा कि फिर यह महल नहीं सराय है, यहाँ कुछ देर के लिए लोग आते हैं और क़याम करके चले जाते हैं। ये बात कहकर वो शख्स गायब हो गया। हज़रत इब्राहीम बिन अदम अभी रात वाले वाक़े को नहीं भुला पाए थे कि ये एक नया वाक़या पेश आ गया और यके बाद दीगरे इस तरह के वाक़यात ने उनको सोचने पर मजबूर कर दिया। और उन्हीं वाक़यात के दौरान एक मर्तबा आप शिकार के लिए अपने वज़ीरों के साथ जंगल में रवाना हुए। दौरान शिकार एक हिरन के ताक़ुब में आप अपने साथियों से बिछड़ गए। बिलाखिर जब ताक़ुब करते हुए हिरन को पकड़ लिया तो हिरन अल्लाह के हुक्म से बोल उठा और उसने कहा और खुदा ताला की हम्दो सना बयान की हिरन ने और उसके बाद कहा, ए इब्राहीम, क्या तू इसी काम के लिए पैदा किया गया है। हज़रत इब्राहीम बिन अदम ने जब हिरन का कलाम सुना तो आपने उसी वक्त तौबा की और तख्त व ताज को छोड़कर दुनिया से किनारा कशी इख्तियार कर ली और इस तरह से आप सहरा नवर्दी करने लगे। तो आपकी सहरा में मुलाकात एक बूढ़े से हुई जिसने आपको मुखातिब करते हुए कहा, ए इब्राहीम, तुम जानते हो कि ये कौन सी जगह है जहाँ का सफ़र तुम बग़ैर किसी तोशा के कर रहे हो। हज़रत इब्राहीम फरमाते हैं कि मैं समझ गया कि ये शैतान है जो कि मुझे बहकाने की कोशिश कर रहा है। मेरे पास इस वक्त एक ज़ंबील थी जिसे मैंने कूफा से ख़रीदा था और मैंने इस ज़ंबील को फेंक दिया और ख़ुद से ये अहद किया कि हर मील पर 400 रकत अदा करूँगा। चुनाचे मैं 4 साल तक इसी सहरा में फिरता रहा और अल्लाह ताला ने मेरी इस इबादत के इर्स मुझे बेमुशक्क़त रोज़ी अता फ़रमाई। 4 साल बाद मेरी मुलाकात हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम से हुई जिन्होंने मुझे बैत किया और मुझे इसमें आज़म की तालीम दी, जिसके बाद मेरा दिल गैर से खाली हो गया। एक मर्तबा लोगों ने हज़रत इब्राहीम बिन अदम से सवाल किया कि आप किसकी बंदगी करते हैं। आप पर यह सुनकर लर्ज़ा तारी हो गया और आप ज़मीन पर गिर पड़े। जब होश आया तो आपने ज़मीन पर बैठकर ये आयत तिलावत की जिसका मफ़हूम है कि आसमानों और ज़मीन पर रहने वाले सब के सब अल्लाह के बंदे होकर आने वाले हैं। लोगों ने सवाल किया कि आपने ज़मीन पर गिरने से पहले ये आयत क्यों ना तिलावत की। आपने फरमाया, अगर मैं ख़ुद को अल्लाह का बंदा कहूँगा
تو وہ حق کے بندگی طلب کرے گا، اور بندہ ہونے سے میں منکر بھی نہیں ہو سکتا۔ اور اسی طرح سے ایک مرتبہ حضرت ابراہیم بن ادھم حالت سفر میں تھے کہ راستے میں ایک سپاہی مل گیا۔ اس نے آپ کو روک لیا اور نام دریافت کیا۔ آپ نے نزدیکی قبرستان کی طرف اشارہ کر دیا۔ اس سپاہی کو غصہ آ گیا اور کہنے لگا کہ مجھ سے مذاق کرتے ہو؟ یہ کہہ کر اس نے آپ کی گردن میں رسی ڈال دی اور پیٹنا شروع کر دیا، آپ کا سر پھوڑ دیا۔ جب آپ کو لے کر شہر میں داخل ہوا تو لوگوں نے اس سپاہی کو لعنت ملامت کرتے ہوئے کہا کہ یہ حضرت ابراہیم بن ادھم ہے۔ اس سپاہی نے آپ سے معافی مانگی اور آپ نے اس سے فرمایا کہ مجھے تو تیرا شکر ادا کرنا چاہیے، کیونکہ تیری اس حرکت کی وجہ سے مجھے جنت کا مستحق بنا دیا گیا ہے۔ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ تو بھی جنت میں جائے۔ اور اس واقعے کے بعد کسی بزرگ نے خواب میں اہل بہشت کو دیکھا جن کے دامن موتیوں سے لبریز تھے۔ جب ان بزرگ نے سوال کیا تو انہوں نے بتایا کہ ایک ناواقف نے حضرت ابراہیم بن ادھم کا سر پھوڑ دیا تھا۔ ہمیں حکم ملا ہے کہ حضرت ابراہیم بن ادھم جب جنت میں داخل ہوں تو ہم ان پر موتی نچھاور کریں۔ ایک مرتبہ حضرت ابراہیم بن ادھم دریائے دجلہ کے کنارے اب بیٹھے اپنی بدڑی جو ہے وہ سی رہے تھے۔ کسی شخص نے آ کر پوچھا کہ حکومت کو چھوڑ کر آپ کو کیا حاصل ہوا؟ تو آپ نے وہ سوئی بھی دریا میں پھینک دی۔ اس دوران بے شمار مچھلیاں جو تھیں منہ میں سونے کی سوئیاں لے کر نمودار ہو گئی، اور آپ نے فرمایا مجھے تو صرف اپنی سوئی چاہیے۔ چنانچہ ایک مچھلی آپ کی سوئی لے کر آ گئی۔ آپ نے اس شخص سے کہا کہ حکومت کو خیر بات کہہ کر میں نے ایک معمولی سی شے حاصل کی ہے۔ حضرت ابراہیم بن ادھم جب بلخ کی بادشاہت کو خیر بات کہا تو اس وقت آپ کا اکلوتا بیٹا شیر خارگی کے عالم میں تھا۔ جب وہ جوان ہوا تو اس نے اپنی ماں سے دریافت کیا کہ میرا باپ کون ہے اور کہاں ہے۔ ماں نے سارا ماجرا ان کے گوش گزار کر دیا اور کہا کہ لوگوں سے معلوم ہوا ہے کہ تمہارا باپ اس وقت مکہ مکرمہ میں موجود ہے۔ بیٹے نے ماں سے اجازت لی اور مکہ مکرمہ روانہ ہو گیا۔ مکہ مکرمہ روانہ ہونے سے قبل اس نے اعلان کیا کہ اگر کوئی شخص میرے ساتھ حج کے لیے روانہ ہونا چاہتا ہے تو اس کا تمام خرچہ میرے ذمہ ہوگا۔ چنانچہ جیسے ہی یہ اعلان ہوا ہزاروں لوگ اس کے ہمراہ ہو گئے، اور جب یہ گروہ مکہ مکرمہ میں داخل ہوا تو بیٹے نے مسجد حرام کے تمام درویشوں سے دریافت کیا کیا تم نے ابراہیم بن ادھم کو جانتے ہو؟ انہوں نے جواب دیا کہ وہ ہمارے شیخ ہیں اور اس وقت جنگل میں لکڑیاں کاٹنے گئے ہوئے ہیں تاکہ ان لکڑیوں کو فروخت کر کے کھانے کا بندوبست کیا جا سکے۔ حضرت ابراہیم بن ادھم کا بیٹا آپ کی تلاش میں جنگل کی طرف چلا گیا، اور جب آپ کو ڈھونڈا تو وہ مشکل اپنے جذبات پر قابو رکھتے ہوئے آپ کے پیچھے پیچھے ہو لیا، اور حضرت ابراہیم بن ادھم نے لکڑیوں کا گٹھا سر پر اٹھایا ہوا تھا اور بازار میں لا کر یہ اعلان کیا کہ کون ہے جو پاک مال کے بدلے پاک مال خریدے۔ اس دوران ایک شخص آیا، اس نے حضرت ابراہیم بن ادھم سے وہ تمام لکڑیاں خریدی اور اس کے بدلے میں کچھ روٹیاں دے کر چلا گیا۔ حضرت ابراہیم بن ادھم نے وہ روٹیاں لا کر اپنے درویشوں کو دے دی اور خود نماز میں مشغول ہو گئے۔ انہی دنوں حج کا موسم تھا اور حاجیوں کی آمد مکہ مکرمہ میں شروع ہو چکی تھی۔ حضرت ابراہیم بن ادھم اپنے مریدوں کو حکم دیا کہ وہ عورتوں اور مرد لڑکوں کی جانب نہ دیکھیں۔ آپ ایک دن خانہ کعبہ کا طواف کر رہے تھے کہ آپ کے مرید بھی آپ کے ساتھ تھے۔ آپ کا بیٹا دوران طواف سامنے آ گیا۔ آپ نے نظر اٹھا کر اسے دیکھا تو مرید جو تھے وہ حیران ہوئے، اور طواف سے فارغ ہونے کے بعد انہوں نے آپ سے پوچھا کہ حضور آپ نے تو ہمیں عورتوں اور مرد لڑکوں کو دیکھنے سے منع فرمایا ہوا ہے، جبکہ خود آپ نے ایک بے ریش لڑکے کی جانب دیکھا ہے۔ آپ نے فرمایا تم نے جو دیکھا وہ در حقیقت یہ ہے کہ مجھے ایسا معلوم ہوا کہ وہ لڑکا میرا بیٹا ہے، جسے میں نے اس وقت چھوڑا تھا جب وہ دودھ پیتا تھا۔
حضرت ابراہیم بن ادم کا ایک مرید اگلے روز بلخ کے خیموں کی جانب گیا تو اس نے اس لڑکے کو تلاوت قرآن مجید کرتے دیکھا۔ اس مرید نے لڑکے کو تلاوت قرآن مجید سے فارغ ہونے کے بعد پوچھا کہ تمہارے باپ کا نام کیا ہے؟ وہ لڑکا یہ سن کر رونے لگا اور کہا میں نے کل اپنے باپ کو دیکھا، لیکن اس خیال سے کہ شاید وہ میرا باپ نہیں ہے میں نے اسے نہیں بلایا۔ میرے باپ کا نام ابراہیم بن ادم ہے۔ اور یہ سن کر اس مرید نے کہا آؤ میں تمہیں تمہارے باپ سے ملوا دوں۔ یہ کہہ کر وہ مرید حضرت ابراہیم بن ادم کے بیٹے اور اس کی بیوی کو لے کر حاضر خدمت ہوا۔ بیٹے اور بیوی نے جب آپ کو دیکھا تو والہانہ ان سے لپٹ گئے اور زار و فطار رونا شروع کر دیا، یہاں تک کہ بے ہوش ہو گئے۔ جب لڑکے کو ہوش آیا تو حضرت ابراہیم بن ادم نے دریافت کیا کہ بیٹا تم کس کے مذہب پر ہو؟ بیٹے نے جواب دیا الحمدللہ میں مسلمان ہوں۔ آپ نے دریافت کیا کیا تم نے قرآن مجید پڑھا ہے؟ اس نے جواب دیا جی والد۔ آپ نے فرمایا الحمدللہ۔ اس کے بعد آپ کی بیوی اور بیٹے نے آپ کا دامن پکڑ لیا اور فریاد کرنا شروع کر دی کہ آپ انہیں نہ چھوڑیں۔ آپ نے آسمان کی جانب منہ کیا اور فریاد کی یا الہی میری مدد فرما۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔